مہنگائی کے سلسلے سے اکٹھ کیا احتجاج کی بات کر دے میں انہوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا کہ انہیں اپنا غریب آم کا حق ادا کیا رہا مسلم لیگ پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر وارڈ نمبر 3 ملا کشمیر نے میرے مقبول اور سی ڈی ضلع پٹے کا میں نائب صدر میں چوبری شہر آئی اور بلاس بابر کھوکھر کی تیز کر کے پھر میں بھی جواب لیگ چھڈن کا اعلان کرنا کہ میں واضح کرنا چاہنا کہ چوبری شہر آئی صاحب چوبری وجے صاحب چوبری پرویز رائے صاحب چوبری موڈل رائے صاحب نے جس طرح اس ملک کی خاطر اپنے خاندان کے ایک تبکہ چل رہا ہے